بسم اللہ الرحمن الرحیم اسلام علیکم چینل انسائی نیوزیرین. بلوچستان کی ایک ویڈیو سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئی جس میں کہ ایک خاتون کو اور ایک مرد کو گولیاں مار کے قتل کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے یہ ویڈیو تو وائرل ہوئی لیکن اس میں بہت سارے سوالات بھی اٹھے لوگوں نے بہت زیادہ اس پہ پروٹیسٹ کیا سوشل میڈیا پہ یہ ایک ٹاپ ٹینڈ بن چکا کہ یہ جو بلوچستان کے اندر جیرگوں اور پچائیتوں کے اندر فیصلے کر کے خواتین کو اس طریقے سے قتل کیا جا رہا ہے تو اس کی پرزور مذمت کی گئی جس کے بعد وزیر اعلی بلوچستان سرفراز بکٹی سامنے آئے انہوں نے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے اس خاتون کے بارے کیا کہا یہ بھی آگے چل کے آپ سے شرکت کروں گی ڈاکٹر جس نے پوسٹ مارٹم کیا ہے اس خاتون کا اور اس مرد کا جن کو کہ قتل کیا گیا جن کی ویڈیو سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئی ڈاکٹر کیا بتاتی ہیں وزیر اعلیٰ اور ڈاکٹر کے بیانات میں باتوں میں کیا تضادات ہیں کون کس کو بچا رہا ہے سرداروں کو بچانے کے لیے وزیر اعلیٰ خود میدان میں آگے ہیں کیا واقعی جس خاتون کو قتل کیا گیا ہے اس کے پانچ بچے ہیں اور اس مرد کے بھی چار بچے ہیں یا کہ پھر یہ گھڑی گھڑائی کہانی بنائی گئی کیونکہ سوشل میڈیا کے اوپر یہ ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہے انٹرنیشنل لیول پہ اس پہ بہت زیادہ بات ہو رہی ہے جو انٹرنیشنل نیشنل ہیومن رائٹس کی تنظیمیں ہیں وہ بھی اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہی ہیں کہ پاکستان کے اندر جو ٹرائبل ایریاز ہیں وہاں خواتین کو جاگیر دارانہ اور پنچایتی سسٹم کی نظر چڑھایا جا رہا ہے اور خود سے ہی سزائیں تجویز کی جاتی ہیں اور پھر سزا تجویز کرنے کے بعد اس پہ امپلیمنٹ کر کے انہیں موت کے گھاٹ اتار دیا جاتا ہے تو یہ جو ٹرائبل و رواج ہیں یہ پہلے ہی اس پہ جو انٹرنیشنل این جی اوز ہیں وہ آواز اٹھاتے ہیں ہیومن رائٹس اس پہ بات کرتے ہیں لیکن یہ جو رسم و رواج ہیں نہ یہ ختم ہوئے ہیں نہ یہ ختم ہونے ہیں یہ ایسے ہی چلنے ہیں جو بڑے بڑے سردار ہیں قبیلوں کے ان کو کوئی بھی ہاتھ نہیں ڈالتا ڈرتا نہ ان کے خلاف بات کرتا ہے جو یہ جرگے فیصلہ کر دیتے ہیں اس کو کوئی نہ تو کہیں چیلنج کرتا ہے نہ ان کے خلاف اس جرگے کے خلاف کبھی کسی نے کوئی مقدمہ درج کروانے کی کوشش کی ہے نہ کمپلین کرنے کی کوشش کی ہے ایون کہ یہ ویڈیو سامنے آئی اور پھر چونکہ یہ معاملہ جو ہے یہ اس وقت بہت ہی زیادہ ہائی لائٹ ہے اور ان لوگوں کو یعنی سردار ہیں جو غیرت کے نام پہ نظر آ رہے ہیں ویڈیو کے اندر خاتون کو قتل کر رہے ہیں مرد کو قتل کر رہے ہیں تو جب ان کو اریسٹ کرنے کے لیے پولیس ان ایریاز کے اندر پہنچی ہے تو وہاں کے لوگوں نے پتھراؤ کیا پولیس کے اوپر کہ بھئی آپ کون ہیں اریسٹ کرنے والے ہمارے جو طبیلوں کے سردار ہیں ان کے اوپر آپ کس طریقے سے آ کے اس طرح ریڈ کر سکتے ہیں یا ان کو اریسٹ کر سکتے ہیں یہ تو ہماری عزت اور بے عزتی کا معاملہ ہے لیکن چونکہ معاملہ اس وقت سوشل میڈیا کی وجہ سے بہت زیادہ ہائی لائٹ ہو چکا ہے جس پہ کہ اب جو وزیر اعلیٰ بلوچستان ہیں وہ سامنے آئے انہوں نے خاتون کے حوالے سے کیا بات چیت کی ہے وہ میں آپ سے شیئر کر دیتی ہوں ایف آئی آر اس کی درج ہو چکی ہے جس میں کہ دہشت گردی کی دفات شامل کی گئی ہیں لیکن کیا ان مجرموں کو سزا مل سکے گی جنہوں نے یہ سارا معاملہ کیا ہے جن جو ویڈیوز میں نظر بھی آ رہے ہیں گاڑیوں کے نمبر باقاعدہ ویڈیوز کے اندر نظر آ رہے ہیں کسی کو ٹریس کرنا کوئی مشکل نہیں ہے ابھی تک کہا جا رہا ہے کہ بائیس سے زائد افراد کو ریسٹ کیا گیا ہے اور جو یہ خاتون ہے اس کے سگے بھائی نے اس کو قتل کیا ہے پولیس کا یہ بتانا ہے کہ مقتولین میں بانو بی بی اور احسان اللہ شامل ہیں اور ان دونوں کو جرگے نے پچائت کے اندر یہ فیصلہ سنایا ہے کہ دونوں کو کاروکاری کر دیا جائے آپ یہ بتاتے ہیں کہ جی یہ جو بانو بی بی ہیں اور احسان اللہ ہیں یہ کاروکاری کے مرتقب ہوئے ہیں یعنی کہ یہ میاں بیوی بی نہیں ہیں یہ کلیم کر رہے ہیں جو وزیراعلا بلوچستان ہے اب سرداروں کو بچانے کے لیے اس طرح کی چیزیں سامنے آ رہی ہیں یا واقعی یہ میاں بیوی بی نہیں تھے لیکن اس حوالے سے دو متضاد چیزیں اس وقت سوشل میڈیا پہ سامنے آ رہی ہیں وزیر اعلیٰ ہیں حکومتی لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ خاتون کے پانچ بچے تھے یہ ایک ہی جگہ پہ رہتے تھے اور احسان اللہ اور بانو بی بی کے آپس میں تعلقات استوار ہوئے اور یہ اپنے ایریے سے بھاگ کے لاڑکانہ چلے گئے وہاں یہ خاتون جو ہیں بانو بی بی یہ اس شخص کے ساتھ یعنی احسان اللہ کے ساتھ بغیر نکاح کے ڈیڑھ سے دو ماہ رہی اس کے بعد یہ قبیلے والوں نے پیچھا کیا بانو بی بی پکڑی گئی اسے واپس لے آئے احسان اللہ وہاں سے فرار ہو گیا وہ مفرور تھا وہ نہیں پکڑا گیا لیکن قبیلے والے اس کا پیچھا کرتے رہے جب اس خاتون کو واپس لے کے آتے ہیں اس کا جو شوہر ہے اس کا نام نور بتایا جا رہا ہے اور پانچ بچے بتائے جا رہے ہیں بڑا بیٹا اس خاتون کا کہتے ہیں جی اٹھارہ سال کا ہے اب یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ خاتون کو جب واپس لایا جاتا ہے تو اس کا قبیلے کے ایک اور لڑکے سے نکاح کروایا جاتا ہے اور پھر دوبارہ سے اس کے شوہر نور کے ساتھ اس کا نکاح کروا کے وہاں پہ اس کے گھر کے اندر اس کو پناہ دے دی جاتی ہے لیکن احسان اللہ کو ڈھونڈا جاتا ہے جیسے جیسے ہی احسان اللہ سے پہلے ملتا ہے تو اس کو بھی لے آتے ہیں اس کے قبیلے کے لوگ اور پھر یہ پنچائت ہوتی جس میں کہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ بانوں کو قتل کر دیا جائے گا کاروکاری میں اور پھر یہ جو مرد ہے احسان اللہ چونکہ یہ بھی مل جاتا ہے تو دونوں کے لیے ایک ہی سزا تجویز کی جاتی ہے جرگے کے اندر جس نے یہ فیصلہ کیا ہے وہ بھی پکڑا گیا ہے وہ اریسٹ ہے اس وقت اسے آج عدالت میں پیش بھی کیا گیا تھا اور یہ پھر سزا جی سنائی گئی اور اس کے بعد ان کو قتل کر دیا گیا لیکن یہ معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے جتنا کہ اس کی کہانی بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کیونکہ اگر بانو بی بی کے پانچ بچے ہیں اور اٹھارہ سال کا بڑا بیٹا بتایا جا رہا ہے تو بانو بی بی کی جو ایج ہے جو کہ پوسٹ مارٹم میں سامنے آ رہی ہے وہ کچھ اور ہے اور جو یہ وزیر اعلی بلوچستان سرداروں کو اس وقت پروٹیکٹ کر رہے ہیں وہ کچھ اور بتا رہے ہیں پولیس سرجن عائشہ فیض ہیں جنہوں نے یہ پوسٹ مارٹم کیا ہے قبر کشائی کی گئی عدالتی احکامات پہ اور پھر پوسٹ مارٹم بھی ان ڈیڈ کا کیا گیا اور پھر کچھ نمونے بھی حاصل کیے گئے جن کو فرانزک کروایا جائے گا تو ڈاکٹر عائشہ فیض اس پوسٹ مارٹم رپورٹ میں لکھتی ہیں کہ احسان اللہ کی عمر ان کو پینتیس سے چھتی سال لگی ہے یعنی اس پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق اسی طرح جو بانو بی, بی ہیں ان کی عمر پینتیس سے سینتیس سال کے درمیان تھی بانو بی بی کے سر میں ایک گولی پیٹ میں اور بازو پر سات گولیاں لگی تھی بانو بی بی کی بازو پر نور بی بی لکھا ہوا تھا اسی طرح احسان اللہ کے بارے وہ بتاتی ہیں کہ احسان اللہ کی ایج ان کو لگی ہے پینتیس سال کے قریب یعنی احسان اللہ کی عمر پینتیس سال ہے اس کے سینے اور پیٹ پر نو گولیاں لگی تھیں خاتون کی لاش کافی زیادہ خراب ہو چکی تھی مرد کی لاش کی حالت قدرے بہتر تھی دونوں کا پوسٹ مارٹم کیا گیا دونوں کو علیحدہ علیحدہ قبرستانوں میں ان کے جو قبیلے ہیں ان کے قبرستان بھی علیحدہ بنے ہوئے ہیں چونکہ یہ دونوں ڈیفرنٹ قبیلوں سے تعلق رکھتے تھے تو ان کے قبیلوں نے اپنے اپنے قبرستانوں میں دونوں کو دفن کیا ہوا تھا جہاں پہ پھر یہ قبر کشائی ہوئی اور پوسٹ مارٹم کیا گیا وہاں سے نمونے بھی کلیکٹ کیے گئے ہیں ان سداد دہشت گردی کی عدالت میں بیس سے زائد یہ جو قبائلی لوگ ہیں ان کو آج پولیس نے حراست میں لے کے پیش کیا تھا بتایا یہ جاتا ہے کہ جس نے یہ جرگا کیا تھا اس کے سمیت اس کے چار بھائی بھی اس میں شامل تھے اور سب کو عدالت میں پیش کیا گیا دو روزہ جسمانی ریمانڈ حاصل کیا گیا ہے اور جوڈیشل مجسٹریٹ ہیں محمد مبین ان کی عدالت میں ان کو پیش کیا گیا تھا اب یہ خاتون کی عمر کوئی پینتیس چھتیس سال بتائی جا رہی ہے اور اسی طرح جو احسان اللہ اس کی عمر بھی تقریباً پینتیس سال ڈاکٹر کا یہی لکھنا ہے کہ دونوں دونوں کی جو ایج ہے وہ تقریباً ایک جتنی ہی تھی یعنی پینتیس سال کے قریب اب اگر پینتیس سال کے قریب ان کی عمریں ہیں تو ان کے پانچ پانچ بچے بتائے جا رہے ہیں کہ اور وہ بھی اٹھارہ اٹھارہ سال کے جو کہ تھوڑی سی مشکوک سی بات لکھتی ہے اور پھر سب سے بڑا سوال یہ کہ اگر ان کے بچے ہیں تو پھر ایٹ لیسٹ ان کے بچوں کو تو ایک دفعہ سامنے لانا چاہیے تھا تاکہ جو اصل حقیقت ہے وہ سامنے آتی کہ واقعی ہی جو بانو تھی اس کے بھی پانچ بچے تھے اور اسی طرح جو یہ احسان اللہ ہے اس کے بھی چار بچے بتائے جا رہے ہیں اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ اکلوتا بیٹا تھا اپنے ماں باپ کا تو ان کے جو بچے ہیں ایٹ لیسٹ بلوچستان نے پریس کانفرنس کی مان لیتے ہیں ہیں کہ کہ جو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ خاتون پہلے سے میرڈ تھی اور پھر یہ اس نے احسان اللہ کے ساتھ تعلقات بنائے اور اپنے شوہر نور کو چھوڑ کے یہ اس شخص کے ساتھ یعنی احسان اللہ کے ساتھ چلی گئی اور پھر اسے تقریباً ڈیڑھ دو ماہ بعد واپس لایا گیا پھر اس بندے کو ڈھونڈا گیا احسان اللہ کو اور پھر دونوں کے لیے سزا تجویز کی گئی اور اس کے اوپر امپلیمنٹ کیا گیا لیکن کسی بھی صورت اگر ان کو فور اگزیمپل کے کاروکاری میں بھی انہوں نے مارا ہے یا یہ میاں بیوی نہیں تھے تو پھر بھی یہ جس طریقے سے مرڈر کیا گیا ہے یہ کسی طور پہ جسٹیفائی نہیں ہے اس کی جتنی پرزور مذمت کی جائے وہ کم ہے اور ان کو بالکل کوئی حق نہیں ہے کہ کسی کو بھی پکڑ کے جس کو چاہے گے اس کے لیے جو سزا تجویز کرنا چاہیں وہ کر دیں جو اس کی ایف آئی آر درج کی گئی ہے اس کے مطابق مقتلین کو چار جون دو ہزار پچیس یعنی عید الاضحی سے تقریباً دو سے تین دن پہلے ان کو قتل کیا گیا ہے اور پندرہ افراد تین گاڑیوں میں لے کر ان کو اس جگہ پہ, پہ پہنچے تھے ایک چٹیل میدان کے اندر ایف آئی آر میں یہ بھی منشن کیا گیا ہے کہ سردار نے فیصلے میں کہا تھا کہ بانو بی بی اور احسان اللہ کاروکاری کے مرتکب ہوئے ہیں سردار نے انہیں قتل کرنے کا فیصلہ سنایا اور پندرہ افراد جن میں سے دو نامعلوم ہیں انہوں نے مل کر آجشی اسلحے سے سنجیدی میدانی میں بانو بی بی اور احسان اللہ کو کاروکاری کے الزام میں قتل کر دیا ایف کے مطابق مقتلین کی ویڈیو بھی ساتھ ساتھ واقعے کی پینتیس ویڈیو کو سوشل میڈیا پہ فیصلے پر عمل کرنے والے پندرہ کے خلاف بانو بی بی کو قتل کرنے اور اس واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر اپلوڈ کرنے لوگوں میں خوف و حراس پیدا کرنے اور اس پہ جو دفات لگائی گئی ہیں تین سو دو کی تو دفات لگائی ہی گئی ہے لیکن ان سداد دہشت گردی کے ایکٹ سیون ایٹی اے کی دفعات بھی اس پر شامل کی گئی ہیں کیونکہ اس سے خوف و حراز پھیلا جو کہ انہوں نے ویڈیوز وغیرہ اپلوڈ کر رکھی ہیں اس میں جو لڑکی کا بھائی ہے جلال وہ ابھی تک ریشٹ نہیں ہوا جس نے کہ گولیاں مار کے قتل کیا ہے جو کہ مرکزی ملزم بھی بتایا جاتا ہے کوئٹا کے نواحی علاقہ ڈگاری کا یہ واقعہ ہے کہ ایف آئی آر میں درج کیا گیا ہے شیر باز خان قبائلی رہنما ہے یعنی سردار ہے جس نے کہ یہ جرگہ بلایا اور جرگے میں فیصلہ دیا یہ شخص اس ویڈیو کے اندر بھی موجود ہے اس کو آج عدالت میں پیش بھی کیا گیا تھا قبائلی یہ جو سردار وغیرہ ہیں یہ گورنمنٹ کی ریٹ ان علاقوں میں نہیں چلنے دیتے کہ یہ جس کو کہہ دیں کہ اس کو ووٹ دینا ہے جس بندے کو نامزد کر دیں امیدوار کے طور پہ اسے کھڑا کر دیا جاتا اور پھر ان کے کہنے پہ ہی سب لوگ وہاں کے ان کو ووٹ دیتے ہیں اور حکومت کی ریٹ وہاں پہ اس لیے نہیں ہے کہ شروع سے ہی یہ اس طرح کی ونی سوارا کاروکاری کالا کالی اور اسی طرح اور دیگر رسومات ہیں جن کی بھینٹ خواتین کو چڑھایا جا رہا ہے سرداری نظام نے قبائلی علاقوں کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے ان کے ہاتھ خود ہی حکومتیں مضبوط کرتی ہیں ان کو ان کے وظائف لگائے گئے ہیں ان کو پیسہ کھلایا جاتا ہے اور ان علاقوں کے اندر پیسہ لگانے کی بجائے یہ جو سردار ہیں ان کو پیسہ دیا جاتا ہے اور یہ سردار خود پیسہ ہڑپ کرتے ہیں یہ ان قبیلوں کے سردار بن کے انہی لوگوں کو اس طرح کی سزائیں سناتے ہیں ان علاقوں کے اندر جتنے بھی ٹرائبل ایریاز ہیں وہاں پہ ایف آئی آر درج کروانے کو اپنی عزت کا جنازہ نکالنے کے مترادف سمجھا جاتا ہے کہ جی ہم خود ہی سزا دیں گے ہم جزا سزا کے خود ذمہ دار ہیں ایف آئی آر درج کرنا یا وہاں کوئی پولیس والا کسی سردار کے ساتھ بات ہی نہیں کر سکتا وہاں پہ پولیس والوں کی نہ کوئی ریٹ ہے نہ حکومت کی کوئی ریٹ ہے نہ ان کو کوئی وہاں پہ کچھ سمجھتا ہے سو so, یہ جو علاقے ہیں ان کے اندر اس طرح کی قتل و غارت ایک معمولی سی بات ہے یہ ایک واقعہ نہیں ہے ایسے سینکڑوں واقعات ہیں جن کی کبھی ویڈیو نہیں بنی جن کی ویڈیو کبھی سوشل میڈیا پہ وائرل نہیں ہوئی اور اگر ماضی میں ہوئی بھی ہیں تو ان واقعات میں جو کچھ سامنے آیا جو سردار سامنے آئے جنہوں نے جرگے کیے جنہوں نے یہ ڈسیزن دیے آج تک آپ نے دیکھا ہو کسی سردار کو سزا ملی ہو بہرحال بڑا ہی افسوسناک واقعہ ہے اور ریاست نے خود اس ٹرائبل کے ہاتھ مضبوط کر رکھے ہیں حکومت کی ریٹ قائم نہ ہونا اداروں کی نگلی جنسی ہے بہت بڑی تعلیم کی وہاں پہ کمی ہے اور اسی طرح وہاں پہ چونکہ اسٹیٹ کی اتارٹی اسٹیبلش آج تک ہو ہی نہیں سکی یہ خود ہی نہیں اپنی اتارٹی کو اپنی ریٹ کو قائم کر سکے تو جو بڑے بڑے وڈیرے ہیں جاگیردار ہیں جو سردار ہیں وہ تو پیر حکومت کی ریٹ کو چیلنج شروع سے ہی کر رہے ہیں اور اسی طرح کرتے رہیں گے جو وزیر اعلیٰ بلوچستان نے پریس کانفرنس کی اس سے صاف نظر آ رہا ہے کہ وہ ان سرداروں کو بچا رہے ہیں جسٹیفائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ خاتون جو ہے اس کے مرد کے ساتھ نجائز تھے سپوز کہ اگر نجائز تعلقات تھے اور اس کے پہلے سے بچے ہیں دونوں کے تو ایٹ لیسٹ ان بچوں کو ہی سامنے یہ لوگ لے آتے پتہ تو چلتا کہ واقعی یہ اصل معاملہ ہے اور اگر ایسا تھا بھی تو پھر بھی ان کو کوئی اختیار نہیں تھا کہ انہیں اس طریقے سے موت کے گھاٹ اتارا جاتا تو سو بہرحال ابھی آپ دیکھے گا یہ چند دنوں کی بات ہے ابھی سوشل میڈیا پہ معاملہ کافی گرم ہے اور یہ سردار اور یہ جتنے بھی قبائلی لوگ پکڑے ہوئے ہیں یہ سب آرام سے رہا ہو کے واپس چلے جائیں گے کسی کو کوئی سزا نہیں ملے گی مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں بیل لائکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتے رہیں